अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्रोग्राम बंदगी का आईना लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज भी हम पिछले दर्स की तरह पैगम्बर इस्लाम की चंद सीरतें आपकी खिदमत में पेश करेंगे, लेकिन क़ब्ल इसके कि हम मौजू पर गुफ्तगू करें, सबसे पहले हम तहे दिल से आप तमाम नाज़रीन के शुक्रगुज़ार हैं कि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब किया और आप ज़ौक़ व शौक़ और दिलचस्पी के साथ हमारा चैनल देख रहे हैं। खुदावंद आलम से दुआ है कि वो आपको मसाब करे और ज़िक्र खैर से आपके वजूद को, आपके घर को और आपके अतराफ़ व जवानिब को रोशन व मुनव्वर करे। पिछले दिनों हमने दुरूस के अलावा तिलावत हदीस किस्सा, ज़ियारत वारसा और दुआए तवस्सुल आपकी खिदमत में पेश करने की सआदत हासिल की, जिसको कसरत से नाज़रीन ने देखा और सराहा। हम तमाम हज़रात के शुक्रगुज़ार हैं और आइंदा भी हम इंशाअल्लाह आपकी खिदमत में तिलावत सूरह यासीन, तिलावत सूरह रहमान, तिलावत सूरह वाक़िया, तिलावत आयतल कुर्सी, तिलावत चहार कुल पेश करने की सआदत हासिल करेंगे। दुआओं में इंशाअल्लाह हम दुआए कुमैल, दुआए नुदबा और दीगर दुआएं इंशाअल्लाह आपकी खिदमत में पेश करने की सआदत हासिल करेंगे। खुदावंद आलम से दुआ है कि आपको वो खुदावंद आलम तिलावत और दुआओं के शरफ़ से मसाब करे और इन तिलावतों पर खुदावंद आलम आपको अजर जमील इनायत फरमाए। लौटते हैं मौजू की तरफ, पैगम्बर इस्लाम की सीरत की तरफ। पैगम्बर इस्लाम की एक सीरत ये थी कि पैगम्बर इस्लाम अहले इल्म का बड़ा एहतराम किया करते थे। अहले फ़जीलत का भी पैगम्बर इस्लाम बड़ा एहतराम किया करते थे। अहले इल्म व फ़जीलत का एहतराम करके पैगम्बर इस्लाम ने हम सब को यह सिखाया कि तुम भी अपने दौर में अहले इल्म का एहतराम किया करो, अहले फ़जीलत का एहतराम किया करो। अहले इल्म कौन है? अहले इल्म वो हैं जो अपने अपने उलूम से, चाहे वो जिस शोबे में हों, दुनिया की खिदमत कर रहे हैं, लोगों की खिदमत कर रहे हैं, लोगों को फैज़याब कर रहे हैं और लोग उनकी खिदमत से फ़ायदा उठा रहे हैं। इंसान की क़द्र व क़ीमत इल्म के ज़रिए है। जिस शख्स के पास इल्म न हो वो उस तरह हो जाता है जैसे ऐसी खेती कि जिसे सिंचाई नसीब न हो, या ऐसा पौधा कि जिसे पानी नसीब न हो, वो पशमुर्दा हो जाता है, कुमला जाता है। वैसे ही इंसान की रूहानियत बग़ैर इल्म के पशमुर्दा हो जाती है, कुमला जाती है। जहालत मजबूरी है, जहालत माजूरी है, इल्म तवानाई है, इल्म सरबुलंदी है। पैगम्बर इस्लाम अहले इल्म को पसंद फरमाते थे, अहले इल्म का एहतराम किया करते थे। अहले फ़जीलत यानी अहले ज़ुहद, अहले तक़वा, अहले ईमान, अहले दुआ, अहले तिलावत, अहले मग़फ़िरत, इन सब का पैगम्बर इस्लाम बहुत एहतराम किया करते थे। पैगम्बर इस्लाम की दूसरी सिफ़त ये अज़ीज़ान मोहतरम आज के दर्स की कि पैगम्बर इस्लाम बहुत मेहमान नवाज़ थे। मेहमान नवाज़ी के सिलसिले में और मेहमान के एहतराम के सिलसिले में अहादीस में कसरत से ज़िक्र मौजूद है और रवायात इस्लामी में कसरत से अहादीस वारिद हुई हैं। पैगम्बर इस्लाम का तरीक़ा ये था कि जब भी कोई मेहमान आता था, पैगम्बर इस्लाम बाज़ मौक़े पर मिलता है कि जब दूसरे मज़ाहिब के भी उलमा आते थे और उनके रुअसा आते थे तो पैगम्बर इस्लाम एहतराम में अपनी रिदा बिछा दिया करते थे और ख़ुद ज़मीन पर बैठते थे और उनको अपनी रिदा पर बिछाते थे, या ख़ुद मामूली फ़र्श पर बैठते थे, उनको घर के उम्दा तरीन फ़र्श पर पैगम्बर इस्लाम बिठाया करते थे। बाज़ मरतबा ये इत्तेफ़ाक हुआ है, बाज़ मवारिद पर यह इत्तेफ़ाक हुआ कि कुछ लोग जो प्रोपेगंडे की वजह से पैगम्बर से मुतनफ़िर थे, लेकिन फिर जब वो पैगम्बर इस्लाम की खिदमत में हाज़िर हुए और उन्होंने पैगम्बर इस्लाम की मेहमान नवाज़ी देखी, आपके आदाब व अतवार देखे, आपकी सीरत देखी, आपकी पाकिज़गी देखी और आपके किरदार की बुलंदी देखी, तो वो आपका कलिमा पढ़ने लगे, इस्लाम का कलिमा पढ़ने लगे। अज़ीज़ान मोहतरम, मेहमान जब हमारे घर में आता है तो वो हमारे एक एक तरीक़े पर नज़र रखता है, इसलिए हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि मेहमान से अच्छे तौर से पेश आएँ और अपने घर को ऐसा बनाएं कि जब मेहमान हमारे घर में आए तो अच्छी चीज़ें सीख करके जाए, इसलिए कि मेहमान के ज़हन पर हमारे तौर तरीक़े का बहुत गहरा असर पड़ता है। जो आज की दूसरी सिफ़त पैगम्बर इस्लाम की। तीसरी सिफ़त यह है जाने मोहतरम कि पैगम्बर इस्लाम से मिलने के लिए जब कोई वफ़द आया करता था,
گروہ آیا کرتا تھا، کوئی انجمن آیا کرتی تھی یا کثیر تعداد میں لوگ آیا کرتے تھے، تو یہ نہیں کہ پیغمبر صرف ایک وفد کے سربراہ کی طرف ہی دیکھ کر کے گفتگو کریں، بلکہ پیغمبر اسلام سب پر ایک ایک نظر کر کے سب کی طرف مخاطب ہوتے تھے اور سب کی طرف دیکھ کر کے گفتگو کرتے تھے، تاکہ وفد کے افراد کو یہ احساس نہ ہو کہ پیغمبر اسلام صرف وفد کے سربراہی کو سب کچھ سمجھتے ہیں اور اسی کی طرف دیکھ کے متوجہ ہیں اور ہماری کوئی قدر و قیمت نہیں ہے، بلکہ از لحاظ انسانیت سب کی قدر و قیمت ہوا کرتی ہے۔ اور جب بھی کوئی کسی سے ملنے کے لیے جایا کرتا ہے تو اس کو یہ اچھا لگتا ہے اور اس کا حوصلہ بڑھتا ہے جب دیکھتا ہے کہ جس سے ہم ملنے گئے وہ ہماری طرف متوجہ ہوا اور اس کے دل میں جس سے وہ ملنے گیا ہے اس سے محبت میں اضافہ ہوتا ہے، احترام میں اضافہ ہوتا ہے، انسیت میں اضافہ ہوتا ہے۔ تو پیغمبر کی یہ سیرت کہ پیغمبر سب کی طرف دیکھ کر کے گفتگو کرتے تھے، یہ تیسری سیرت۔ اور چوتھی سیرت یہ ہے جان محترم کہ پیغمبر اسلام سب سے بڑی انکساری کے ساتھ ملا کرتے تھے، غرور سے، تکبر سے، اکڑ کے بات کرنا، بہت بلند آواز سے بات کرنا، ڈانٹ پھٹکار کے بات کرنا، جیسا کہ دنیا میں یہ طریقہ عام ہوتا چلا جا رہا ہے۔ یہاں تک کہ یہ ملتا ہے کہ پیغمبر جو گھر کے خادمین تھے ان کا بھی احترام کیا کرتے تھے، اس لیے کہ کوئی بھی انسان خدا کی بنائی ہوئی تصویر ہے، وہ کسی کا باپ ہے، کسی کا بھائی ہے، تو از لحاظ انسانیت ہمیں ایک دوسرے کا احترام کرنا چاہیے۔ پیغمبر اسلام گھر کے خادم کے ساتھ جو خدمت کرتا ہے، پیغمبر اسلام اس کا بھی بڑا احترام کیا کرتے تھے، اور ہم نے بھی اپنی زندگی میں دیکھا ہے کہ وہ علماء کہ جو سیرت پیغمبر پر عمل کرتے ہیں ان کو بھی ہم نے دیکھا ہے کہ جب بھی کوئی ایک طالب علم بھی آ جائے یا خادم بھی آ جائے تو اس کے احترام کے لیے کھڑے ہو جایا کرتے ہیں، اس کا احترام کیا کرتے ہیں، اس سے بہت پیار سے، بہت محبت سے، اور اگر وہ عمر میں بڑا ہے تو اسے چچا کہہ کے یا بڑے بھائی کہہ کے اس سے گفتگو کرتے ہیں۔ تو پیغمبر اسلام بہت احترام کیا کرتے تھے، لوگوں سے انکساری سے مل کر کے، تواضع اور فروتنی سے مل کر کے گفتگو کیا کرتے تھے۔ مثال مشہور ہے کہ جس درخت پہ پھل نہیں ہوتے وہ تنا رہتا ہے، اور جس درخت پہ پھل ہوتے ہیں، جو پھلدار درخت ہوتا ہے، وہ جھکا ہوا ہوتا ہے۔ اسی طرح یہ بھی مثال مشہور ہے کہ جس درخت میں پھل نہیں ہوتے، جو پھلدار نہیں ہوتے، ان کی لکڑی بڑی سخت ہوا کرتی ہے، تنی رہتی ہے، لیکن جو درخت سایہ دار ہوتے ہیں، زیادہ سے زیادہ جن میں سایہ ہوتا ہے، ان کی لکڑی نرم اور ملائم ہوا کرتی ہے۔ تو ہمیں بھی اپنے مزاج میں نرمی لانی چاہیے تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ لوگوں کو فائدہ پہنچائیں، ہم سایہ دار بنیں، لوگوں کو سایہ دیں، لوگوں کو فیضیاب کریں، لوگوں تک اپنی خدمت پہنچائیں۔ تو پیغمبر سب سے بڑی انکساری سے ملتے تھے۔ پیغمبر کی ایک اور سیرت کہ پیغمبر نے اپنی ساری زندگی سادگی سے بسر کی، قیمتی سے قیمتی لباس، قیمتی سے قیمتی بستر کی کبھی پیغمبر نے تمنا نہیں کی۔ اس سے بھی لوگوں میں ہمدردی پیدا ہوتی ہے، لوگوں میں انسیت پیدا ہوتی ہے کہ ہمارا رہبر، ہمارا آقا، ہمارا مولا سادگی میں ہمارے ساتھ ہے اور سادہ ترین زندگی بسر کر رہا ہے۔ آج کے درس کی آخری سیرت عزیزان محترم کہ پیغمبر اسلام کا یہ طریقہ تھا کہ اگر کسی سے کوئی لغزش ہو جائے، کوئی غلطی ہو جائے تو پیغمبر اسلام اس کو معاف کر دیا کرتے تھے، اسے دل میں نہیں رکھتے تھے۔ ہماری زندگی میں بھی بہت ساری کوتاہیاں ہوتی ہیں، دل آزاریاں ہوتی ہیں، لیکن پوری زندگی اس کو لے کر کے بیٹھ جانا، اس نے ہمارے ساتھ یہ کیا تھا، اس نے ہمارے ساتھ، اگر اسی طرح دنیا میں ہوتا رہے تو پھر انسانیت نفرتوں میں بٹ کر کے رہ جائے، شکوہ و شکایات میں بٹ کر کے رہ جائے۔ خود ہم اپنی جانب غور کریں، اپنے بارے میں غور و فکر کریں کہ ہم خداوند عالم کے سلسلے میں کتنی کوتاہیاں کرتے ہیں، کتنی غلطیاں کرتے ہیں، کتنی جسارتیں کرتے ہیں، کتنے گناہ کرتے ہیں۔ اگر وہ معاف نہ کرے تو کیا ہوگا؟ جب ہم بندے ہو کر کے معاف کریں گے اور بارگاہ خداوندی میں اپنے لیے توبہ و استغفار کریں گے تو وہ ارحم الراحمین ہے، وہ بھی ہمیں معاف کرے گا۔ پیغمبر اسلام کی ایک یہ بھی سیرت تھی کہ جب کسی سے کوئی گناہ سرزد ہو جاتا تھا اور وہ پیغمبر اسلام کی بارگاہ میں آتا تھا اور پیغمبر اسلام سے وعدہ کرتا تھا کہ آئندہ ایسا یہ گناہ نہ کریں گے، آپ خداوند عالم سے ہمارے لیے توبہ و استغفار کر دیجئے، تو پیغمبر اسلام اس کے لیے بارگاہ خداوندی میں توبہ و استغفار کرتے تھے۔ ہمیں بھی ایک دوسرے کے لیے توبہ و استغفار کرنا چاہیے۔ جب ہم دعا کریں تو مومنین کے لیے بھی دعا کریں، اپنے برادران دینی کے لیے بھی دعا کریں کہ خداوند عالم ان کی کوتاہیوں کو بھی، ان کے گناہوں کو بھی معاف کریں۔ تو یہ تھی
آج کے درس کی پیغمبر اسلام کی چند سیرتیں. ہم ایک بار پھر اپنے تمام ناظرین کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ دلچسپی سے ہمارے چینل کو دیکھ رہے ہیں. خداوند عالم آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں اور آپ کو اجر جمیل عنایت فرمائے. خداوند عالم سے دعا ہے کہ خدا ہم سب کو سیرت سرکار رسالت مآب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت کی سیرت پر، ان کی آل پاک کی سیرت پر چلنے کی خداوند عالم توفیق عنایت فرمائیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.